شادي جو پروگرام انا هفتو پيو شادي میں دائن انولو ایکو ساؤنڈ گرائے لاؤڈ گرائے ان میں يو ایس بی جی کرے گانا آلایا ایڈو وڈو آواز جو سارے پاڑے وارن جن رحرام ایو دایا نبیو دھند مدہ کو پاڑے میں بیمارا ایو دایا نبیو دھند مدہ کو پاڑے میں مریضا مدہ کو ضعیفا پر ایو بھی آیا نبیو دھند آزان ملے پئی آزان جی ٹیمت بھی راگ کے بدن بیا کر ایو حیاء بھی نبیو دین نماز تھی بیترین ویراغ جو آواز بندن بیا کر پیشما میں جماعتی بھلیا بھلیا بیاونی نماز میں ایو حیاء بھی نبیو دین جو ٹرپ پاری خون تھی مغرب دائیں قرآن جی تعلیم جو وقت آئے نتے مدے ویراغ کے بندن بیا کر اللہ اکبر قبیر آخر پیشما میں جماعتی پان میں مشہور کیو تو حل ہوندا یہ بھی مسلمان انہاں کے سمجھائے ہوندا گھٹ میں گھٹ اذان مال راگ بند کر گھٹ میں گھٹ نماز مال راگ بند کر گھٹ میں گھٹ قران جی تعلیم مال راگ بند کر ہانے پیشما میں جماعت آیا ان دروازے تے ان گھر جے باہروں جے گھر میں شادی در کھڑکایوں اتو ایکڑو نوجوان نکتو ان کے چو یار تا مسجد جو دایا کیو مسجد تا جے وجو آئے دو راگ جو آواز رنو تو گھٹے میں گھٹا آزان جو دایا کیو آزان مالا بھی راگ جو آواز بنن دا کیو گھٹے میں گھٹ ہاں ہاں نماز مالا دا راگ جو آواز بن کیو آسان نماز میں بھلیا بھلیا دا جو گھٹ میں گھٹ قرآن جی تعلیم مالا دایا کیو قرآن جی تعلیم خراب کئی میں داو نوجوان تارا پوٹا رے دو چوئے تتا ملند سانگے پریشان کیو جو سانگے خوشی بھی ملان تا دو راگ بدن تھی دو اچی جو نہ ہلائیوں سجی جنن کی جین گھر میں شادی سب مانوانا گھر جا نکتا مرد تا نکتا پر مائیوں بھی نکتیوں عجیب پیشما مگے گھٹ ودگا لائیوں جماعت کے گھٹ ودگا لائیوں سجو پاڑو گھٹ تھیو ویچارو پیشما مروی ویٹو ویچارا جماعتی روی ویٹا روی ویچارا واپس تیا مسجد جے طرف او دوست کو دائے پوچھیں سیمون ابراہیم بڑھائی کلاکن گزریا اکڑو وڈو پاڑے میں دھماکو تھو ایڈو دھماکو جیم بم فاٹن دوا سجی زمین لڑی وئی پاڑو لڑیو رنیوں کرے پاڑے وارا باہر گھرن مونے گری آیا ہین جو نظر کیوں جیں گھر میں راگ علی رہے ہو ساز علی رہے ہو ان گھر جی شد گری پیا ہاں لاؤڈ تا بند تھی پر ان گھر میں دزرا آٹیں دوار لگا پہن رنیوں این چیخا لگی بیان داؤں لگی بیان چہین جو تھوڑو شد کے پرے کیوں دبن نن بارن جا جنازہ نکتا سکر جا آوائے میں ساوا بھی سک جیا ننڈن بارن جو کیڑو دو ودن جے کرے ندھا بھی عذاب جوالے دیا وہ دوست وہ غزائے جن رہے ہیں ساندھ پرے دی پیرے آدھلائے شاپیو تھے ان پولیسیوں آئیوں انتظامی آئی وٹ سٹ تھی آخر شت پرے کیوں کہیں جو مونچ تھے پیوا کہیں جی ماں بھگی پیوا کو پیوں جلگو پیوا کو مو پیوا جے کے راگ علیہ اللہ کے ناراض کرے رہا جے کے راگ ساز علیہ ہاں رسول اللہ کے ناراض کرے رہا جے کے راگ ساز علیہ مسجد شریف جی بیورمتی کرے رہا جے کے راگ ساز علیہ
نماز جي بيت بھی کرے رہا آزان جي بيت بھی کرے رہا قرآن جي تعلیم خراب کرے رہا جي کے راگ ساز آلائے ہاں ہاں پشمام کے گھتود گالائے روا رہے ہوں جماعت کے روا رہے ہوں اللہ انہوں جي مدھوں گھر جي شد کے رائے انہوں کے اللہ سین زخمی بنائے کہیں کے مارے انہوں کے اللہ سے اس بطار میں پہنچائے خوشی غمی میں تبدیل کرے جڑی ما ترے دوائدن میں چون دورا اللہ جو نالو رحیم بیا اللہ جو نالو کریم بیا اللہ جو نالو غفار بیا اللہ جو نالو غفور بیا پر یاد رکھو اللہ جو نالو کار بیا ہے یاد رکھو اللہ جو نالو جبار بیا ہے اللہ شدید العقاب جو مالک بیا شدید العذاب جو مالک بیا عذاب العلیم جو مالک بیا عذاب العظیم جو مالک بیا ان بخش ربک لشدید اللہ جی پکڑ تمام سختا فرمائے فما یکذبک بعد بالدین علیس اللہ عليس الله عليس الله بأحكم الحاكمين